इसलिए मैं एंटरटेनमेंट अच्छा अच्छा। मैडम खान साहब ने कोई पैटर्न चीफ का अहदा भी लिया है, इस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा। अगर ये थोड़ा सा मैम इधर मूव कर जाए ना तो ये ठीक है सारे आपा ये कुछ आपसे अच्छा अच्छा। आपने क्या सवाल पूछा? इमरान खान साहब ने पैटर्न चीफ का अहदा लिया है अपने लिए, और इससे बताइएगा कि क्या फ़र्क पड़ेगा चेयरमैन का अहदा जो है टाइम का चेयरमैन का अहदा, इस पे क्या फ़र्क पड़ेगा? नहीं कोई नहीं, उनके पास है ही कुछ नहीं। उनके पास कोई लीगल ओहदा तो नहीं है ना अहल भी हुए हैं, और आप उनको बारी चेयरमैन कहते हैं। उन्होंने कहा एज पेट्रन इन चीफ, उनका मतलब ये है कि मैं फैसले करूँगा। मैडम एहतजाज के हवाले से बता दें कि एहतजाज की क्या हिस्टरी होगी, क्योंकि ये खबरें हैं कि केपी के बॉर्डर को बंद कर देना है मारकला की पहाड़ियों से और स्वामी के मुकाम से। देखिए मेरी बात सुने, जब इमरान खान ने आपको इंडिकेशन दे दी है, अब इमरान खान ही बताएंगे कि अगला लाएमल क्या है। जब इमरान खान, आपको पता है कि पहली दफ़ा 2 साल में जब वो कह रहे हैं कि दरवाजे बंद कर दिए गए, आपको नज़र तो आ रहा है कौन सा दरवाज़ा खुला है। इस वक्त तो ना कोई जज की सुन रहा है, सारे जजेस तो नहीं खराब। हम कोशिश कर रहे हैं कि जो अच्छे जजेस हैं उनके साथ दें, जो मजबूर जजेस हैं हम उनके भी साथ खड़े होने को तैयार हैं। आप इंसाफ दे दें, आपको तारीख याद रखेगी, आपके अगली नस्लें याद रखेंगी। आपके ऊपर इस वक्त लाजिम है कि आप जुल्म सह लें, लेकिन आप इंसाफ दें। इंसाफ बहुत ज़रूरी हो गया उनके अपने लिए भी, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए भी, कि नज़र आना चाहिए कि इंसाफ मिल रहा है। तो इसलिए हम तो जजेस के साथ खड़े हैं, लेकिन 26वीं तरमीम उसने बहुत जजेस को मजबूर कर दिया, और जजेस खुद कह रहे हैं कि हमारे हाथ से सारा कुछ ले लिया गया। तो अब मुझे बताएं कि इमरान खान सही तो कह रहे हैं कि सारे दरवाजे बंद कर दिए गए, तो इसलिए वो तहरीक चलाएंगे, और क्यों ना चलाएं। हम लोगों का हालत क्या कर दिया पाकिस्तानियों की, ना इकॉनमी चलेगी, उधर बॉर्डर के ऊपर एक दुश्मन बैठा हुआ है, वो चाह रहे हैं कि बीच में कमज़ोर हुकूमत के साथ, तो वो तो देख लें पहले क्या किया। जब पहले कमज़ोर हुकूमत, जो पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ है कौन होता है? आपका प्राइम मिनिस्टर और आपका प्रेसिडेंट। हालत ये थी कि जब उसने अटैक किया है मोदी ने पाकिस्तान पे, इतनी हमारी ज़बरदस्त फ़ौज, इतनी हमारी ज़बरदस्त एयरफोर्स, सबको का उन्होंने ऑर्डर ही नहीं दिया कि जवाब दो। तो ये पाकिस्तान के साथ नहीं होना चाहिए, कमज़ोर हुकूमत यही हरकतें करेगी। तो इसलिए इमरान खान जब कह रहे हैं कि अपनी आज़ादी के लिए खड़े हो, बॉर्डरों पे दुश्मन देख रहा है, तो बॉर्डरों पे दुश्मन क्यों नहीं फ़ायदा उठाएगा अगर आप लोग अपने लिए नहीं खड़े होंगे। कौम मजबूत होगी, किसी की जरूरत नहीं पाकिस्तान के ऊपर मैली आंख के साथ भी देख सकें। उमर अयूब साहब के हवाले से खान साहब ने कोई फैसला किया है क्या, बताइए? हाँ, उन्होंने कहा है कि उमर अयूब और वो सलमान राजा वो उनके इम्प्लीमेंट करेंगे, जो उनकी डायरेक्शंस हैं, जो उनकी इंस्ट्रक्शंस हैं, सलमान राजा इम्प्लीमेंट करवाएंगे, उमर अयूब उनके लिए बात करेंगे। ये उन्होंने इन दोनों को डेजिग्नेट किया। मैडम, जो जुनैद अकबर ने कहा था ये केपीके को बंद करने का, ये इमरान खान की डायरेक्शन है या फिर जुनैद अकबर साहब ने खुद ये चीज़ें? मुझे नहीं पता उसका, मुझे नहीं पता इस बात का कि जुनैद अकबर ने कब कहा है। अभी तो शुरू ही नहीं हुई बात, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बारे में अभी तो नहीं, अभी तो शुरू हुई। मुझे नहीं पता। इमरान खान साहब ने पिछली बार कहा था कि मैं जेल में बैठ के लीड करूंगा एहतजाज को। अगर उनकी मुलाकातें रोक दी गई तो फिर वो कैसे लीड कर सकेंगे? उन्होंने लायमल दिया हुआ है। लायमल दे देंगे ना, पार्टी वालों को दे चुके होंगे, वो हमें तो नहीं बताया अभी उन्होंने। अगर हम तो सिर्फ पैगाम लेकर आए। लास्ट में फाइनल कॉल की आपने सबसे पहले बात की। हाँ, फाइनल कॉल की नहीं है, इसका नाम नहीं कहा था। इमरान खान ने कहा आगाज करेंगे आज़ादी की तहरीक का आगाज। मैम ये कब से स्टार्ट होगा और किस तरह का एहतजाज होगा? मुझे नहीं पता, आप इंतजार करें, इमरान खान दे देंगे। अच्छा, इसके अलावा मैम इमरान खान ने एक और कहा कि मुझे लगता है कि मुझे 3 हफ्ते के लिए बंद कर 3 महीनों के 3 हफ्ते महीने के 3 महीने जी, ये मतलब 3 महीने के लिए क्या वजह है, क्यों बंद कर देंगे? अभी तो वो बंद ही हैं, क्या मुलाकातें बंद हो जाएंगी? क्या नहीं कर रहे हैं, एक सेकंड, क्या नहीं कर रहे हैं? जब यहाँ कौन सा इंसाफ चल रहा है, अब नजर नहीं आ रहा? धमकियाँ हमें फैमिली को मिलती हैं, धमकियाँ पार्टी के लोगों को मिलती हैं, क्या धमकियों पे तो चल रहे हैं? अब जिसके यहाँ पे कोई जज का जेल के अंदर जज की कोई नहीं सुन रहा, जज को वो कहते हैं जज, और पुलिस वाले जज की नहीं सुन रहे। हालात तो देखें पाकिस्तान में, ये शुरुआत है, इसके आगे क्या होगा? हमें इमरान खान को सही फिक्र है कि पाकिस्तान में अगर जजेस की कोई नहीं सुन रहा, कोई किसी को मान ही नहीं रहा,
تو ہمیں پاکستان کی فکر کرنی چاہیے اور وہ پاکستان کے لیے کر رہے ہیں. اور انہوں نے پھر یہ کہا ہے, آج پھر کہا ہے, اسٹیبلشمنٹ نے اگر میرے سے بات کرنی ہے میری ذات کے لیے نہیں, پاکستان کے لیے بات کرنی ہے. اور پھر سے میں آپ کو بتا رہی ہوں, جو اسٹیبلشمنٹ نے, جو میں نے کہا تھا گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے نیگوشیشن ٹیبل پہ, عمران خان تو مانگ رہے ہیں اپنے لوگوں کے لیے رول آف لا, کانسٹیٹیوشن کے اوپر آپ اس کو فالو کریں, اور تیسرا ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی. یہ تین چیزوں میں پھر سے کہتی ہوں کہ آپ کے میڈیا نے اس کا بڑا تماشا بنایا ہے, اور باری باری سینئر لوگ بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر اس پہ بات کریں. پھر سے غور سے سنیں, جب آپ ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں لوگوں عمران خان کو آ کے کہتے ہیں کہ جب فلیکسیبل ہو جائیں, تو میں نے یہی سوال کیا تھا, جب ٹیبل پہ بیٹھ کے فلیکسیبل ہونا ہے ان تین چیزوں میں سے, رول آف لا, کانسٹیٹیوشن اور ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی, آپ جمہوریت اور قانون کی بالادستی یا آئین, ان میں سے کیا چاہتے ہیں کہ عمران چھوڑ دیں؟ ٹیبل پہ جب بیٹھیں گے جو تین عمران خان کی ڈیمانڈ ہیں, آپ بتائیں. آپ کہہ رہے ہیں عمران خان فلیکسیبل نہیں ہے, تو کون سی تین چیزیں عمران خان چھوڑیں؟ یہ تو جواب کوئی دے. تو انہوں نے جواب دے دیا, انہوں نے کہا 9 مئی کو مان لو, مطلب لوگوں کو جیلوں میں ڈال کے بغیر کسی ایویڈنس کے جیلوں میں تو معافی مانگو. عمران خان کہتے ہیں CCTV فوٹیج لاؤ. اب اس کے اوپر ڈیڈ لاک آ گیا. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ اس حکومت کو جیسے بیٹھی ہوئی ہے اس کو قبول کرو, اس کا مطلب لوگوں کا جو چوری شدہ ووٹ ہے اس کے لیے نہ بولو. یہ دوسرا ہو گیا. تو وہ مانگ رہے ہیں ان تین چیزوں میں سے, وہ کہتے ہیں 26ویں ترمیم عمران خان کہہ رہے ہیں میں نہیں قبول کرتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو جج ہم نے بٹھائے ہیں, جو سارا سسٹم بنایا ہے, اس کو قبول کرو. اب جو آئین کے خلاف جا رہا ہے. اب مجھے بتائیں, جب میز پہ بیٹھیں گے جو وہ مانگ رہے ہیں, وہ یہ تین چیزیں مانگ رہے ہیں, تو عمران خان جب یہ تین چیزیں نہیں چھوڑیں گے تو ڈیڈ لاک ہی ہے نا, یہ ڈیڈ لاک آ گیا. وہ جو عمران خان سے یہ تین چیزیں مانگ رہے ہیں کہ آپ اپنے لوگوں کے لیے نہ کھڑے ہوں, آپ اپنی ذات کے لیے کھڑے ہوں, آپ ذات کے لیے بنی گالا بیٹھ جائیں چپ کر کے, منہ بند کر کے. منہ بند کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ان کا خیال ہے جیسے نون لیگ نے, نواز شریف کے خاندان نے, باہر سے لوگ آئے تھے, عمران خان کا کوئی باہر سے کوئی نہیں آ رہا. یہ امریکہ سے وفد مہم آیا, اس پہ بھی بات. وہ وفد جو آیا تھا وہ ڈاکٹرز کا تھا, جس کو فوجیوں نے, ایجنسیوں نے بلوایا تھا. ان کو بلوایا تھا کہ خدا کے لیے جو آپ امریکہ میں کر رہے ہیں وہ بند کریں. تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ ایسا دھوکہ ہوا ہے؟ نہیں, ان کو بلایا تھا کہ جو امریکہ میں بل جا رہے ہیں, یہ جو کہ ہم ان کے ویزے بین کر دیں گے اور وہ اس کو بند کریں. وہ عمران خان کے لیے تو نہیں بلایا تھا. اسے آپ لوگوں کو کنفیوژن ہو رہی ہے, اس لیے وہ ڈاکٹرز کو بلایا تھا, کیونکہ یہ اوورسیز پاکستانی وہاں پہ یہ چیز کر رہے ہیں پاکستان کے سپورٹ کی. اب یہاں پہ کیا مانگ رہے ہیں؟ یہاں پہ عمران خان کہہ رہے ہیں منہ بند رکھو, سڑکوں پہ لوگ نہ نظر آئیں, آئین کے لیے نہ بات کرو, جو ہم ملک کے اندر کریں وہ ایکسیپٹ کرو. جب وہ عمران خان نہیں ایکسیپٹ کرے, میں پھر سے سوال پوچھتی ہوں, یہ تین چیزیں عمران خان اپنے لوگوں کے لیے نہیں کرے گا. وہ اپنے لوگوں کے لیے کھڑے رہیں گے, وہ اپنے لوگوں کے لیے آئین کی جو بالادستی ہے اس کے لیے کھڑے ہیں, رول آف لا کے لیے کھڑے ہیں, اور وہ جمہوریت کے لیے کھڑے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ان تینوں چیزیں اگر عمران نہیں چھوڑتے تو پھر کون سا طریقہ ہے کہ عمران خان باہر آئیں گے؟ آپ مجھے بتا دیں. آپ مجھے بتا دیں. ہم تو اپنے بھائی کے لیے, اس لیے میں نے ان کو کہا کہ روز آپ جو نکالتے ہیں کہ یہ بندہ چلا گیا, تنویر گیا تھا, فوجیوں نے بھیجا تھا, انہوں نے بھیجا تھا, اور بڑے سینئر, آپ سب کو پتہ ہے کہ جیل کے اندر کوئی جا نہیں سکتا. میڈم ایک سیکنڈ, آپ کو پتہ ہے جیل میں کوئی نہیں جا سکتا. تو جب جیل میں کوئی نہیں جا سکتا, ہم خود جیل میں ہیں, عمران خان 3 ہفتے کے لیے بند ہے, اندر کیسے گئے؟ تو یہ والی VIP ٹریٹمنٹ, ٹرپل VIP ٹریٹمنٹ انہوں نے خود بھیجتے ہیں لوگ. آپ کو نہیں پتا جب گوہر صاحب آئے, آپ کو نہیں پتا جب اعظم سواتی آئے, یہ میں نے ان کو بھیجنا تھا اندر, آپ سب کو پتا ہے. اب سنیں, جب آپ لوگ بھیجتے ہیں تو یہی پروپوزل لے کے بھیج رہے ہیں نا, ہم آپ کو روز آگے میڈیا میں بتا بھی دیتے ہیں. تو یہی ان کی ریکویسٹ ہے کہ منہ نہیں کھولنا. اب جب بولتے ہیں تو ہمیں دھمکیاں پڑتی ہیں, عمران خان کو دھمکیاں دیتے ہیں. تو اب آپ مجھے بتا دیں کہ جب آپ جمہوریت نہیں ریسٹور کرنا چاہتے, آپ رول آف لا کے لیے نہیں کھڑے ہو, عمران چاہتے کھڑے, تو آگے ڈیڈ لاک ہی ہے نا. یہ تو ٹیبل پہ بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے؟
عمران خان کہتے ہیں میں نون لیگ کے ساتھ کس چیز کے لیے بیٹھوں گا, وہ تو خود بیچارے 17 سیٹوں پہ بیٹھے رہے, ان کی تو مجبوری ہے, وہ کہاں سے ان کے وہ عمران خان کو کہیں گے لے لو ہمارے سے مینڈیٹ. اس لیے یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈیڈ لاک پہ آ گیا, اور عمران خان نے اس لیے کہا کہ سارے دروازے بند ہیں, اور اس سے میں تحریک کا آغاز کی آزادی کے لیے خود کروں.